پیغام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پیغام حدیث، پیغام حدیث۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون۔ گزشتہ سے پیوستہ حدیث نمبر 92 ہم بیان کر رہے تھے، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ فرمایا تھا کہ عائشہ، تم یہ کہہ رہی ہو کہ قیامت کے دن لوگ ایک دوسرے کی طرف دیکھیں گے، معاملہ اس سے بھی بڑھ کے ہوگا کہ کسی کو یہ ہوش ہی نہیں ہوگی، ہر شخص اپنے انجام کی فکر میں ہوگا اور ہر شخص اس پریشانی کے عالم میں ہوگا، اور حالت یہاں تک پہنچ جائے گی کہ ما من نبی ولا ملک مقرب، کوئی بھی نبی ایسا نہیں ہوگا اور کوئی بھی مقرب فرشتہ ایسا نہیں ہوگا جو اس وقت اس پریشانی میں نہیں ہوگا کہ آج نہ جانے کیا ہونے والا ہے۔ اللہ عز و جلال کے چونکہ وعدے سچے ہیں، وہ نہ نبیوں کو پریشان رہنے دے گا اور نہ ہی اپنے پیاروں اور محبوب لوگوں کو پریشان رہنے دے گا، بلکہ اپنی رحمت سے انہیں نواز دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قیامت کی جو ہول ناکیاں ہیں اسی کو واضح کرنے کے لیے ایک نہیں، 10 نہیں، 22 نام قرآن مجید میں قیامت کے بیان کیے، جس سے اس کی ہولناکیوں میں اور اضافہ ہوتا ہے۔ عربوں کا یہ اصول ہے، جب کسی چیز کے نام زیادہ ہوں تو اس کی اہمیت واضح ہوتی ہے، تو قیامت کے نام زیادہ ہونے کا معنی یہ ہے کہ قیامت کی ہولناکیاں بہت سخت ہوں گی۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، اقتربت الساعة ولا يزداد الناس على الدنيا الا حرصا، یہ ہولناکیوں کا دن تو بہت قریب آ گیا ہے، لیکن دنیا کی حرص بڑھتی جا رہی ہے۔ ولا يزدادون من الله الا بعدا، جتنی دنیا کی حرص زیادہ ہو رہی ہے حقیقت میں اتنا ہی انسان اللہ سے دور ہو رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حدیث میں اس بات کا بھی تذکرہ کیا کہ ہر ایک شخص کو جب اللہ عز و جلال کے سامنے پیش کیا جائے گا قیامت کے دن، تو حالت اس کی وہی ہوگی جس دن وہ پیدا ہوا تھا،
نہ اس کے پاؤں میں جوتی، نہ اس کے جسم پہ کوئی لباس، بال اس کے بکھرے ہوئے۔ اور قرآن مجید میں اللہ عز و جلال نے اس حقیقت کو پیش کیا ہے کہ اس دن تو لوگ ایسے نظر آئیں گے، یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، جیسے کیڑے مکوڑے اور پتنگے بکھرے ہوئے ہوتے ہیں۔ لوگ اس قدر پریشانی کے عالم میں ہوں گے کہ دیکھنے والا یہ سمجھے گا شاید اس نے نشہ کیا ہوا ہے، لیکن حقیقت میں اس نے نشہ نہیں کیا ہوگا۔ وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ۔ یہ تو اللہ عز و جلال کی طرف سے یہ ہولناکیاں نافذ ہو چکی ہوں گی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے قیامت کے متعلق بھی بڑی وضاحت کے ساتھ کھول کھول کے اپنے صحابہ کو یہ باتیں سمجھائیں، اس دن سے پہلے اپنے آپ کو بہتر بنانا یہ اس قوم و ملت کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے۔ جس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، جس دن اللہ عز و جلال کی اجازت کے بغیر کوئی نبی بھی سفارش نہیں کر سکے گا، جس دن اللہ عز و جلال کی رحمت کے سوا کوئی بھی نجات حاصل نہیں کر سکے، جس دن اللہ عز و جلال کی مرضی کے بغیر کوئی آواز نہیں نکال سکے گا، اس دن سے پہلے پہلے انسان کو اس کی تیاری کرنی ہوگی جس کی روشنی میں وہ اللہ کی رحمت کا مستحق بن جائے۔ اور اللہ عز و جلال کی رحمت کا مستحق بننے والا یہی وہ خوش نصیب ہے جو پھر قیامت کی ہولناکیوں میں بھی اللہ عز و جلال کے انعامات کے ہی مستحق ہوگا، وہاں اس پہ وہ پریشانیاں نہیں ہوں گی جو عام دنیا کو ہو رہی ہوں گی۔ قرآن مجید کے مطالعہ سے پتہ چلتا ہے کہ بندہ مومن کے ایمان کا یہ حصہ ہے کہ وہ قیامت کے دن پر بھی ایمان لائے، اور قیامت کے دن پر ایمان لانے کا مفہوم یہ ہے، هُوَ الْإِيمَانُ بِكُلِّ مَا أَخْبَرَ بِهِ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى فِي كِتَابِهِ أَوْ أَخْبَرَ بِهِ رَسُولُهُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مِمَّا يَكُونُ بَعْدَ الْمَوْتِ مِنْ فِتْنَةِ الْقَبْرِ وَعَذَابِهِ وَالْبَعْثِ وَالْحَشْرِ والصحف والحساب والميزان والحوض والصراط والشفاعة والجنة والنار وما أعد الله سبحانه وتعالى لأهلهما جميعا۔ قیامت کے دن پر ایمان لانے کا معنی یہ ہے، اللہ عز و جلال نے جس بات کی خبر قرآن میں دے دی ہے اور جس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر دیا ہے کہ موت کے بعد قبر میں بھی آزمائش ہوگی، اس کا عذاب بھی ہوگا، پھر قبر سے بھی ایک دن نکالے جائیں گے، پھر سب کو اکٹھا کیا جائے گا، پھر سب کو پروانے تھمائے جائیں گے، حساب و کتاب ہوگا، وزن ہوگا، حساب پیش کیے جائیں گے، اور پھر وزن ہونے کے بعد حوض کوثر کے بارے میں اللہ کے رسول نے بیان کیا، پھر پل صراط سے گزرنا ہوگا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کی بات آئے گی،
اور آخر فیصلے یہ ہوں گے کہ یہ جنتی ہیں اور یہ جہنمی ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے جو جنتیوں اور جہنمیوں کے لیے تیار کر رکھا ہے, یہ ساری کی ساری تفصیلات, اس پر ایمان لانا جو قرآن نے بیان کیا ہے اور جو حدیث نے بیان کیا ہے, یہ ہے قیامت کے دن پر ایمان لانے کا مفہوم. قرآن مجید میں اللہ عز وجل نے اسی لیے اس بات کا تذکرہ کچھ یوں بھی کیا ہے, لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ وَآتَى الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَحِينَ الْبَأْسِ أُولَئِكَ الَّذِينَ صَدَقُوا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ. لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ, نیکی صرف یہ نہیں ہے کہ آپ قبلہ رخ ہو کے کھڑے ہو جائیں, یہ مشرق و مغرب کی طرف آپ چہرہ کر لیں. وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ, نیکی تو یہ ہے کہ تمہارا اللہ پر ایمان ہونا چاہیے اور آخرت کے دن پر ایمان ہونا چاہیے, فرشتوں اور کتاب پر اور انبیاء اور رسل پر ایمان ہونا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے نیکی کی حقیقت کو بھی بیان کرتے ہوئے قیامت کی حقیقت کو آشکارا کر دیا. نیک انسان ہوتا ہی وہ ہے جس کو یہ یقین ہوتا ہے کہ ایک دن آنے والا ہے جس دن مجھے اپنے کیے کا حساب دینے کے لیے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے. اور اللہ عز وجل نے ایک دوسری جگہ بھی اسی بات کی تذکرہ کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسوله والکتاب الذی انزل من قبل ومن یکفر باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر. ومن یکفر باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر فقد ضل ضلالا بعیدا. ایمان کا دعویٰ کرنے والو, تم اللہ پر ایمان لاؤ, اس کے رسول پر ایمان لاؤ,
اس کتاب پر ایمان لاؤ جو اس نے اپنے رسول پر اتاری، اور اس کتاب پر جو اس سے پہلے بھی نازل ہوئی۔ جس نے اللہ کا انکار کیا، جس نے اللہ کے ساتھ کفر کیا، اس کے فرشتوں اور کتابوں اور رسولوں کے ساتھ کفر کیا، اور آخرت کے دن پر ایمان نہ لایا، اس کے ساتھ کفر کیا، تو یہ تو بہت دور کی گمراہی میں چلا گیا۔ بلکہ اللہ تعالیٰ نے ایک تیسری جگہ بھی فرمایا، إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ هَادُوا وَالنَّصَارَى وَالصَّابِئِينَ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ بلا شبہ وہ لوگ جو ایمان لائے، جنہوں نے یہودیت کو اختیار کیا اس دین سے پہلے، اور وہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو ماننے والے، اور جو بے دین لوگ تھے، من آمن باللہ والیوم الآخر، جس کا اللہ پر ایمان ہوا اور آخرت کے دن پر ایمان ہوا، اس نے عمل صالح کیے، وہ کسی دین سے تعلق رکھتا تھا لیکن اس کا اللہ پر ایمان ہو گیا، اس نے پیغمبر کی بات بھی مانی، جو کتاب اس کی طرف اتاری گئی اسے بھی اس نے مانا، ایسے لوگوں کو اللہ ضرور اجر دیں گے جتنے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے دور میں موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی بات ماننے والے تھے، وہ اجر سے محروم نہیں کیے جائیں گے۔ محمد مصطفیٰ کے آ جانے کے بعد تو تمام کی تمام نبوتیں ختم ہو گئیں، ایسے لوگوں پر خوف بھی نہیں ہوگا اور وہ غمگین بھی نہیں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے جہاں مومنوں کی بات کی، وہاں پچھلے لوگوں کی بات کی، وہاں اللہ پر ایمان کے ساتھ آخرت کے دن پر ایمان کا تذکرہ ان کے لیے بھی کیا ہے۔ بلکہ اللہ عز و جلال نے ایک چوتھی جگہ بھی فرمایا، لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ أُولَئِكَ حِزْبُ اللَّهِ أَلَا لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر۔ آپ ایسے لوگ کبھی بھی نہیں پائیں گے کہ جن کا اللہ پر ایمان ہو اور ساتھ آخرت کے دن پر ایمان، وہ ان لوگوں سے محبت کریں جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے، خواہ وہ ان کے باپ ہی کیوں نہ ہوں، ان کے بیٹے ہی کیوں نہ ہوں، ان کے بھائی کیوں نہ ہوں، ان کے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہوں۔
سبب کیا ہے؟ جن کو اللہ پر ایمان اور آخرت کے دن پر ایمان کی دولت نصیب ہو جائے, اللہ نے تو ان کے دلوں میں ایمان کی لذت پیدا کر دی ہے اور ان کی مدد کر دی ہے. ایسے لوگوں کے لیے تو جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہیں جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے. اللہ ان سے راضی ہو گئے, وہ اللہ سے راضی ہو گئے, اور یہ اللہ کا ہی تو لشکر ہے, اور اللہ عزوجلال کے لشکر ہی کامیاب ہونے والے ہیں. یہی وجہ ہے ہم قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں آخرت کے دن پر ایمان صرف اس امت کی بات نہیں ہے. ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اور قوم کے درمیان جو فاصلہ بیان کیا گیا ہے اس میں بھی آخرت کے دن پر ایمان کا تذکرہ کیا گیا ہے. اور اللہ عز و جلال نے وہاں کیا فرمایا ہے؟ قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذِينَ مَعَهُ إِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ إِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ كَفَرْنَا بِكُمْ وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. تمہارے لیے ایک بہترین اسوہ جو ہے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کے ساتھیوں میں, انہوں نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ ہم تم سے بری ہیں اور ان معبودان باطلا سے بھی بری ہیں جو اللہ کے سوا جن کی تم پوجا کرتے ہو, ہم انکار کرتے ہیں اسی عبادت کا, اور تمہارے اور ہمارے درمیان عداوت اور بغضا ظاہر ہوگی. جب تک تمہارا اللہ پر ایمان نہیں ہوگا ایک اللہ پر, اس وقت تک ہمارا کو تعلق استوار نہیں ہوگا. سوائے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس قول کے جو انہوں نے اپنے باپ سے کہا, لَأَسْتَغْفِرَنَّ لَكَ وَمَا أَمْلِكُ لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ, میں بخشش تو طلب کروں گا لیکن میں کسی چیز کا مالک نہیں ہوں. اے ہمارے رب, ہمارا آپ پر ہی توکل ہے اور آپ کی طرف ہی ہم رجوع کرتے ہیں, اور ایک وقت آنے والا ہے لوٹنا بھی آپ کی طرف ہی ہے, اور وہ قیامت کا دن ہے. اللہ تعالیٰ نے پھر اس کی تاکید بھی بیان کی ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع جو ہے ملت ابراہیمی, اس کی تأسی پر اللہ عز و جلال نے تاکید کی اور فرمایا, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِيهِمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَمَنْ يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ. تمہارے لیے بہترین نمونہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے متعلق اللہ عز و جلال فرما رہے ہیں, ان میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے, لیکن یہ نمونہ اور یہ نصیحت حاصل کون کرے گا؟
جس کو اللہ عز و جلال سے ملاقات کا شوق ہے، جس کا آخرت کے دن پر ایمان ہے، اور جو منہ پھیر لے گا، اللہ عز و جلال تو مستغنی ہے، وہ غنی ہے، وہ تعریف کیا گیا ہے، اس کو کسی کی ضرورت تو نہیں ہے۔